जन्नत के पत्ते। वो तीनों चले गए तो डीजे ने बुरा सा मुंह बनाकर उसे देखा। तुमने इनकार क्यों किया? पागल औरत, तुम पाकिस्तान से आई हो या न्यूयॉर्क से? उनकी दावत कबूल कर ली, ये ही बहुत है। अब हम उनके साथ सैर सपाटों पर निकल जाएं? कभी नहीं। दिमाग ठीक है? मगर वो तो हमारे भाइयों की तरह हैं। पीछे हमारे असली भाइयों को पता चला तो कल ही पाकिस्तान वापस बुलवा लेंगे। इसलिए अपनी औकात में वापस आओ और रात के खाने की तैयारी करो। वो मोबाइल के साथ लगी हैंड फ्री कानों में लगाते हुए बोली। जहर मिला के दूंगी तुम्हें। डीजे घटाई हुई पैर पटक कर उठी। और अगर तुम चावलों पे ऑमलेट डालकर लाई तो मैं सारी डिश तुम्हारे ऊपर उलट दूंगी। वो वहीं सोफे पे लंबी बैठी अब मोबाइल के बटन दबा रही थी। धीमा म्यूजिक उसके कानों में बजने लगा। डीजे गुस्से में कुछ कहती गई थी मगर उसे सुनाई नहीं दे रहा था। वो आंखें मूंदे हौले हौले पाँव चलाने लगी थी। डीजे पैर पटक कर निकल गई। वो रात वैलेंटाइन की थी। डीजे कॉमन रूम में मुनक्किदा ऑल गर्ल्स पार्टी में जा चुकी थी जो लड़कियों ने मुनक्किद की थी, जबकि हया आईने के सामने खड़ी अपना काजल दुरुस्त कर रही थी। उसकी तैयारी मुकम्मल थी, लेकिन जब तक वो अपनी आंखों के कटोरे काजल से भर न लेती उसे तसल्ली नहीं होती थी। अभी वो काजल की सिलाई की नोक आंखों के किनारे से रगड़ रही थी कि दरवाज़ा बजा। धीमी सी दस्तक और फिर खामोशी। उसने काजल की सिलाई नीचे की और पलट कर देखा। ये अंदाज डीजे का तो नहीं था। वो यूं ही काजल पकड़े आगे बढ़ी और नाव घुमाकर दरवाज़ा खोला। बाहर बालकनी में रोशनी थी। जैसे ही उसने दरवाज़ा खोला बालकनी तारीक हो गई। गालबन सीढ़ियों के ऊपर लगा बल्ब बुझ गया था। क्या कोई वापस पलट गया था? कौन? उसने गर्दन आगे करके राहदारी में दोनों सिमत देखा। हर सू खामोशी थी। बालकनी वीरान थी। वहाँ सर्दी थी और कमरा गर्म था। वो चंद सानिये खड़ी रही, फिर धीरे से शाने उचकाकर पलटने ही लगी थी कि ओह नहीं। उसके लबों से एक उकताई हुई आह निकली। चौखट पे उसके कदमों के साथ सफ़ेद गुलाबों के बुके और एक बंद लिफाफा रखा था। वो झुकी, दोनों चीज़ें उठाती और जारहाना अंदाज में लिफाफे का मुंह फाड़ा। अंदर रखा चौकोर कागज़ निकला और चेहरे के सामने किया। हैप्पी वैलेंटाइन डे फ्रॉम योर वैलेंटाइन। उसने लब खींचकर तनफ्फुर से वो तहरीर पढ़ी और बेहद गुस्से से कागज़ मरोड़कर गुलदस्ते समेत पूरी कुव्वत से राहदारी में दे मारा। आउच! वो वापस मुड़ने ही लगी थी जब किसी की बौखलाई हुई आवाज़ सुनी। उसने चौखट के पीछे देखा। गुलदस्ता और कागज़ सीधे वाले कमरे से निकलते मुतासिम को जा लगे थे और उससे टकराकर अब उसके कदमों पे पड़े थे। ये क्या है? वो हक्का बक्का खड़ा था। आई एम सॉरी मुतासिम। वो शदीद बेजारी से बमुश्किल जब्त करके बोली। मुतासिम को वजाहत देने का सोच कर ही उसे कोफ्त होने लगी थी। ये मैंने तुम्हें नहीं दिए, बल्कि किसी फजूल इंसान ने मुझे भेजे हैं। तुम बुरा मत मानना और इनको डस्टबिन में फेंक देना। वो एक हाथ दरवाजे पर रखे, दूसरे में काजल पकड़े ज़रा रखाई से बोली। मुतासिम ने झुककर वो कागज़ उठाया और सीधे होते हुए उसकी शिकनें दुरुस्त करके चेहरे के सामने किया। हया को कोफ्त होने लगी। मैं कह रही हूँ ना, सॉरी। वो जो कदरे भवें सुकेड़े कागज़ को देख रहा था चौंक कर उसे देखने लगा। नहीं, इट्स ओके। मगर ये तुम्हें सबांची में कोई तंग कर रहा है? वो तहरीर पे निगाहें दौड़ाते तशवीश से पूछ रहा था। ये बात नहीं है, ये बहुत पहले से मेरे पीछे पड़ा हुआ है। लंबी कहानी है, जाने दो। इसको कूड़े में फेंक दो। गुड नाइट। वो मज़ीद मुरव्वत का मुजाहरा किए बगैर दरवाज़ा बंद करने लगी थी जब वो हौले से बोला। ये गीला क्यों है? तुम रोई हो? कुछ था उसकी आवाज़ में। दरवाज़ा बंद करती हया रुकी, फिर पलट कर बालकनी में कदम रखा। मैं क्यों रोऊंगी? वो कागज़ को देखते हुए बोली। मुतासम कागज़ के निचले दाएं तरफ के किनारे पर उंगली फेर रहा था। फिर ये गीला क्यों है?
شاید پھولوں میں پانی تھا۔ حیا نے مکانیکی انداز میں نفی میں گردن ہلایا۔ نہیں، یہ تو موٹے لفافے میں مہر بند تھا۔ متعصم نے وہ نم حصہ ناک کے قریب لے جا کر آنکھیں موندے سانس کو اندر کھینچا۔ سٹرس، لیمن، لائم۔ وہ متذبذب سا حیا کو دیکھنے لگا۔ کیا کہہ رہے ہو؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ کسی نے اس کے نچلے کنارے پہ لیمن کا رس لگایا ہے۔ پھر اس نے ذرا چونک کر حیا کو دیکھا۔ تمہارے پاس ماچس ہے؟ وہ جواب دیے بنا الٹے قدموں پیچھے پلٹی اور دروازہ کھول کر ایک طرف ہو گئی۔ متعصم قدرے جھجکا، پھر کاغذ پکڑے اندر داخل ہوا۔ حیا نے اپنی اور ڈی جے کی کرسیاں آمنے سامنے رکھیں اور پھر ٹالی کی میز پر چیزیں الٹ پلٹ کرنے لگی۔ کیا تم بھی بچپن میں لیموں کے رس اور آگ والا کھیل کھیلتے تھے؟ وہ اب میز کی دراز کھول کر کچھ ڈھونڈ رہی تھی۔ متعصم دھیرے سے ہنسا۔ بہت کھیل کھیلے ہیں، اور ان میں سے اکثر آگ والے ہوتے تھے۔ فلسطین میں بہت آگ ہے، شاید تم نہ سمجھ سکو۔ چلو آج ان ترکوں کے کھیل اسرائیلی آگ سے کھیلتے ہیں۔ وہ دراز سے ایک سگریٹ لائٹر نکال کر اس کے سامنے کرسی پر آ بیٹھی اور لائٹر اس کی طرف بڑھا دیا۔ متعصم نے لائٹر کا پہیہ انگوٹھے سے دبا کر گھمایا تو وہ آگ کا شعلہ نکلا۔ احتیاط سے، وہ بے اختیار کہہ اٹھی۔ متعصم نے جواب نہیں دیا۔ وہ خط کے نم حصے جو ابھی تک نہیں سوکھا تھا شعلے کے قریب لایا۔ ذرا سی تپش ملی اور الفاظ ابھرنے لگے۔ بڑے بڑے کر کے لکھے انگریزی کے 3 حروف ARP۔ وہ حروف این فرام یور ویلنٹائن کے نیچے لکھے تھے۔ دونوں چند لمحے کاغذ کے ٹکڑے پر ابھرے حروف کو تکتے رہے، پھر ایک ساتھ گردن اٹھا کر ایک دوسرے کو دیکھا۔ RM، عرب، کیا لفظ ہے یہ؟ حیا نے ممکنہ ادائیگی کے دونوں طریقوں سے حروف کو ملا کر پڑھا۔ شاید کوئی نام، یا عرب کوئی ترکی نام ہے؟ معلوم نہیں۔ متعصم نے شانے اچکا دیے۔ حیا سوچتی نگاہوں سے کاغذ کو تکتی رہی۔ کیا میں تمہاری کوئی مدد کر سکتا ہوں؟ اس نے ایک نظر متعصم کو دیکھا، پھر مسکرائی۔ تم کر چکے ہو۔ وہ ہولے سے مسکرا کر کھڑا ہوا اور کاغذ میز پر رکھا۔ وہ جو بھی ہے، شاید تمہیں اپنا نام بتانے کی کوشش کر رہا ہے۔ وہ کون ہو سکتا ہے؟ یہ تم بہتر سمجھ سکتی ہوگی۔ مجھے اب چلنا چاہیے۔ تھینک یو متعصم۔ متعصم نے ذرا سی سر کو جنبش دی اور باہر نکل گیا۔ دروازے کا کیچر سست روی سے واپس چوکھٹ تک جانے لگا۔ حیا چند لمحے میز پہ رکھے کنارے سے بھورے کاغذ کو دیکھے گئی، پھر بے اختیار کسی مکانیکی عمل کے تحت اس نے ہاتھ میں پکڑی کاجل کی سلائی کو سیدھا کیا اور بائیں ہتھیلی کی پشت پر وہ 3 حروف اتارے۔ ARP۔ دروازہ چوکھٹ کے ساتھ لگنے ہی والا تھا۔ ذرا سی درز سے باہر راہداری میں گرا گلدستہ دکھائی دے رہا تھا۔ 1-2 پل مزید گزرے اور دروازہ ٹھاک کی آواز کے ساتھ بند ہو گیا۔ وہ اپنی ہتھیلی کی پشت پہ سیاہ رنگ میں لکھے وہ 3 لفظ دیکھ رہی تھی، ARP۔ اس نے اوپر بنے کیبنٹ کا دروازہ کھولا، چند ڈبے الٹ پلٹ کیے۔ نچلے خانے میں سرخ مرچوں کا ڈبہ نہیں تھا۔ وہ ایڑیاں اٹھا کر ذرا سی اونچی ہوئی اور اوپر والے خانے میں جھانکا۔ وہاں سامنے ایک پلاسٹک کے بے رنگ ڈبے میں سرخ پاؤڈر رکھا تھا۔ اس نے ڈبہ نکالا اور کاؤنٹر کی طرف آئی۔ وہاں ڈی جے کھڑی سلیب پہ کٹنگ بورڈ کے اوپر پیاز رکھے کٹا کٹ کاٹ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے۔ بریانی کی مقدار زیادہ ہے، 4 چمچ سرخ مرچ ڈال دیتی ہوں، شاید ذرا سا ذائقہ آ جائے۔ ٹھیک، وہ خود کلامی کے انداز میں کہتی ٹوکری سے چھوٹا چمچ ڈھونڈ رہی تھی۔ ہاں ٹھیک، ڈی جے نے بھیگی آنکھیں اوپر اٹھا کر اسے دیکھتے ہوئے رندی آواز میں کہا اور آستین سے آنکھیں رگڑیں۔ حیا ڈبے سے چمچ بھر بھر کر دھوئیں اڑاتے پتیلے میں ڈال رہی تھی۔ بالوں کا ڈھیلا سا جوڑا اس کے پیچھے گردن پر جھول رہا تھا۔ سادہ شلوار قمیض پہ ڈھیلا ڈھالا سا سبز سویٹر پہنے ہوئے، جس کی آستینیں اس نے کوہنیوں تک موڑ رکھی تھیں۔ دوپٹہ ایک طرف دروازے پہ لٹکا تھا۔
اور چند لٹیں جوڑے سے نکل کر چہرے کے اطراف میں لٹک رہی تھیں۔ گوشت میں چمچہ ہلاتی وہ بہت مصروف لگ رہی تھی۔ وہ دونوں اس وقت انجم باجی کے کچن میں موجود تھیں۔ صبح انجم باجی ڈی جے کو ڈائننگ ہال میں ملی تو شام کو اپنے گھر میں دعوت دے ڈالی، جو کہ ڈی جے نے یہ کہہ کر قبول کر لی کہ وہ اور حیا مل کر بریانی بنائیں گے۔ اب سر شام ہی وہ دونوں حالے کو لے کر انجم باجی کے اپارٹمنٹ آ گئی تھیں۔